بسم الله الرحمن الرحيم. مركز العلوم والحكم للدعوة والإرشاد. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، فنعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وفي رواية وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. وقال تبارك وتعالى: ومثل الذين ينفقون في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. صدق الله العظيم. عزیز دوستو اور پیارے ساتھیو، رمضان کے ان مبارک راتوں میں اللہ تعالی نے ہم اور آپ کو ایک ایسی مہلت دے رکھی ہے، اگر اس مہلت کے عوض آپ ساری دنیا کو اللہ کے راہ میں خرچ کر دیں تو بھی کم ہے. رمضان کے ان راتوں کی خوبیاں، اسے ہم میں سے اکثر لوگ جیسے واقف ہونا چاہیے ویسے واقف نہیں ہیں. رمضان کی ان راتوں میں اللہ تعالی نے جہاں عبادتوں میں، تلاوت کلام پاک میں اور دوسرے دیگر عبادتوں میں جو اللہ تعالی نے فائدہ اور جو اجر رکھا ہے، اس کا تصور ہم عام انسان نہیں کر سکتے. اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے رمضان کے ان خوبیوں میں سے یہ خوبی یہ بھی رکھ دی ہے کہ آدمی اس مہینے میں اللہ کے راہ میں خرچ کرے، اللہ کے راہ میں انفاق کرے، اللہ کے لیے اپنے پاکٹ سے پیسے نکال کر خرچ کرے، اللہ کو خوش کرے. میرے دوستو، انفاق اگرچہ کہ انسان کو چاہیے سال بھر کرے، لیکن رمضان کا موقع آ جائے تو آدمی کو چاہیے کہ دل کھول کر خرچ کرے. ہمارے اس معاشرے میں ہم دیکھتے ہیں لوگ دل کھول کر خرچ کرتے ہیں کھانے پینے میں، مختلف قسم کے میوے، مختلف قسم کے پکوان پکائے جاتے ہیں اور اسے کھاتے ہیں. لیکن آدمی کو اس چیز پر غور کرنا چاہیے کہ وہ اللہ کے راہ میں مال نکال کر دیں، اللہ کے راہ میں خرچ کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عام طور پر اللہ کے راہ میں بے تحاشا خرچ کرتے تھے، بے دریغ ہو کر خرچ کرتے تھے. لیکن اگر رمضان کا مہینہ آ جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ابر کرم اتنا برستا ہے، اتنا جھوم جھوم کر برستا ہے کہ
ہم اور آپ تصور نہیں کر سکتے. اسی لیے حدیث میں آیا ہے کہ اگر رمضان آ جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم گویا کہ تیز آندھی ہیں اس طریقے سے بن جاتے تھے, خوب خرچ کرتے تھے اللہ کے راہ میں. اللہ کے راہ میں خرچ کرنا میرے دوستو یہ ایمان کی ایک بہت بڑی علامت ہے. مومن ہی اللہ کے راہ میں پیسے نکال کر دیتا ہے, اللہ کے راہ میں خرچ کرتا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر مومن اور منافق کو فرق کر کے بیان کیا ہے, دونوں کے درمیان موازنہ کیا ہے سورہ توبہ کے اندر. سورہ توبہ کے اندر اللہ تعالیٰ کہتا ہے والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر ویقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ ویطیعون اللہ ورسولہ اولئک سیرحمہم اللہ. یہ جو مومن مرد ہیں اور مومن عورتیں ہیں یہ آپس میں دوست ہیں, یہ ایک دوسرے کے طرفدار ہیں, یہ ایک دوسرے کے مددگار ہیں, یہ ایک دوسرے کے جانبدار ہیں, اور یہ لوگ اچھائیوں کا حکم دیتے ہیں اور برائیوں سے روکتے ہیں, اور نماز قائم کرتے ہیں, اور اللہ کی راہ میں زکوٰۃ نکال کر دیتے ہیں, اور اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں. ایسے ہی لوگ ہیں جن پر اللہ تعالی عنقریب رحمت نازل کرنے والا ہے. یہ ہو گئی منافق مؤمنین کی صفات اور ان کی لسٹ. یہ آیت سے پہلے اللہ تعالی منافقین کے تعلق سے کہتا ہے والمنافقون والمنافقات بعضهم من بعض یأمرون بالمنکر وینہون عن المعروف ویقبضون ایدیہم نسوا اللہ فنسیہم ان المنافقین هم الفاسقون. یہ جو منافق مرد ہیں اور منافق عورتیں ہیں ان کی صفات ایسی ہیں کہ یہ آپس میں ایک دوسرے سے ہیں بعضهم من بعض. اللہ تعالیٰ جب مومن کا ذکر کیا تو بتایا کہ مومن مرد مومن عورت یہ آپس میں طرفدار ہیں, جانبدار ہیں, مددگار ہیں, ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں. جب منافقین کا ذکر آیا تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہ منافق آپس میں سے ہیں, یہ ایک منافق ہے تو دوسرا اسے گیا گزرا ہے, یہ منافق ایسے ہی ہوتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ یہ لوگ برائی کا حکم دیتے ہیں, منافق جو ہوتا ہے برائی کا حکم دیتا ہے. اگر آپ کو کوئی آدمی برائی کا حکم دے, برائی کی طرف کھینچے تو سمجھ لینا کہ اس آدمی کے اندر نفاق ہے, کیونکہ منافق ہی مسلمانوں کے لبادے میں مسلمانوں کے لباس میں برائی کی طرف بلاتا ہے. وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمَعْرُوفِ یہ جو منافقین ہیں یہ لوگ کیا کرتے ہیں جبکہ برائی کا حکم دیتے اور اس کے ساتھ ساتھ اچھائی سے روکتے ہیں, جب دیکھتے ہیں کہ کوئی آدمی اچھائی میں آگے بڑھ رہا ہے فوراً آگے چل کر اسے روکتے, کہتے ہیں کہ بھائی تو پیسے نکال نکال کر دے رہا ہے, تو دیتے رہے گا تو غریب ہو جائے گا, کل تیرے بچوں کو کون پالیں گے. ایسے ہی میں ہم لوگ کئی لوگوں کو دیکھ کر دے دے کر غریب ہو گئے اور اس کے بعد اس کے رشتہ دار کوئی ساتھ نہیں دیے ان کا, دیتے رہیں گے تو کیا ہو جائے گا, اچھائی سے روکیں گے. منافق جو ہے آگے بڑھ کر آدمیوں کو لوگوں کو مومنین کو مسلمانوں کو اچھائی سے روکیں گے, یہ منافقین کی صفت ہے میرے دوست. برائی کا حکم دینا اور اچھائی سے روکتے ہیں منافقین. اور اس کے بعد اہم نقطہ جہاں پر مومن اور منافق میں فرق ہے, یقبضون ایدیہم یہ جو منافقین ہیں اپنے ہاتھوں کو بند کر لیتے ہیں. کیا مطلب؟ اللہ کے راہ میں کشادہ دست نہیں ہے, فیاض نہیں ہے, اللہ کے راہ میں ہاتھ کھول کر خرچ نہیں کرتے, بلکہ دونوں ہاتھوں کو اپنے پاکٹ میں ڈال لیتے ہیں. نکالنا گیا ہے آپ پہاڑ کو ہلا سکتے لیکن ان کے پاس سے ایک روپیہ نہیں نکال سکتے. یہ ہے منافق, پیکٹ سے نہیں نکلے گا, ہزار باتیں ہوں گی لیکن جب مسئلہ پیکٹ کا آئے گا تو آدمی جو ہے کہے گا کہ یہ بات مجھ سے نہیں کسی اور سے کہہ رہے ہیں. یہ منافق کی عین علامت کیا ہے میرے دوستو؟ یہ انفاق نہیں کرتا. یہ انفاق اللہ کے راہ میں نکالنے کا مسئلہ ہے تو دونوں کان بند, کہتا ہے کہ یہ آیت میرے لیے نہیں ہے, اللہ کے لیے میرے لیے نہیں ہے, یہ آیت تو دوسروں کے لیے, یہ بات مجھے مت کہو, یہ بات نکالنے کی بات مجھ سے مت کہو. اسی لیے ہم مکی صورتوں میں دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ جہاں توحید کی باتیں کرتا ہے, ایمان کے تعلق سے بیان کرتا ہے تو بار بار انفاق پر زور ہے مکی صورتوں میں. اگرچہ کہ اس وقت اسلامک اسٹیٹ نہیں ہے, کوئی ملک نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود بھی انفاق کا حکم ہے.
isiga hum dekhte hain ke Abu Bakr Allah kiram radhiyallahu anhu be tahasha kharch kar rahe hain be dareer kharch kar rahe hain rozana gulamon ko khareed rahe hain Allah ki raah mein riha karte hue ja rahe hain to momin aur munafiq dono ke darmiyan jo hadd e fasil hai jo deewar hai farq karne wali wo hai mere dosto infaq Allah ki raah mein kharch karna quran ke andar Allah taala اللہ کے راہ میں خرچ کرنے پر اتنا ابھارتا ہے اتنا ابھارتا ہے سورہ بقرہ کے اندر تقریباً آپ کو 10-15 ایسے آیتیں مل جائیں گی جو بڑی بڑی ہیں اور اس میں پوری کی پوری آیتیں انفاق پر ہیں انفاق پر ابھارتی ہیں مثالوں کے ذریعے سے مختلف اسالیب کے ذریعے سے ادب کو کبھی استعمال کرتے ہوئے کبھی دوسرے عربی الفاظ کو استعمال کرتے ہوئے اللہ تعالی چاہتا ہے کہ قرآن پڑھنے والوں کے ذہن میں یہ انفاق کا جذبہ اور انفاق کی محبت پیدا ہو جائے ایک جگہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے یا ایہا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم اے لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ کے راہ میں خرچ کرو جو ہم نے دیا ہے جو ہم نے آپ کو دے رکھا ہے اس میں سے خرچ کرو آپ کے پاس جو پیسہ ہے مطلب یہ ہے آپ کے پاس جو پیسہ ہے جو مال و دولت ہے یہ آپ کا نہیں ہے سب سے پہلے اس پر ایمان لائیے آپ کے پاس آپ کے پیکٹ میں آپ کے جو ہے بینک بیلنس میں ہمارے بینک بیلنس میں ہمارے جو زمینہ ہے ہمارا جو پیسہ ہے میرے دوستو یہ ہمارا نہیں ہے اسے اللہ تعالیٰ نے ہم کو دے رکھا ہے یہ پیسے سب کچھ اللہ کے ہیں آدمی اپنے محنت سے کماتا نہیں ہے وہ سمجھتا ہے کہ اس کی محنت ہے لیکن تھوڑا وہ غور کرے تو اسے معلوم ہو جائے گا کہ اس کی محنت کے لیے اتنے پیسے کیا ہیں مناسب نہیں ہیں اس کی محنت کے لیے تو چند پیسوں کی ٹکڑیاں کافی ہیں لیکن اللہ تعالیٰ بعض لوگوں کو دینے آتا ہے تو خوب دیتا ہے اللہ تعالیٰ کے قانون میں آزمائش کا میزان ہے اللہ تعالیٰ آزماتا ہے ہر آدمی کو کوئی بچتے نہیں اس سے کبھی کسی کو خوب دیتا ہے کبھی کسی کو کچھ بھی نہیں دیتا کنگال ہوتا ہے وہ آزماتا ہے اگر آدمی کے پاس پیسے ہیں تو وہ اللہ تعالیٰ کی اس آزمائش سے کیسے بچے اللہ کے راہ میں خرچ کرے تو میرے دوستوں سب سے پہلے ہم کو یقین یہ ہونا چاہیے کہ جو پیسے ہمارے پاس ہیں یہ پیسے ہمارے نہیں ہیں اللہ تعالیٰ نے دے رکھا ہے اسی لیے ایک شاعر کہتا ہے لو کانت الارزاق تجری علی الحجا لما تلحوت فی البحر اگر پیسوں کا دار و مدار انسان کے عقل سے اور یا پھر انسان کے محنت سے ہوتا تو ڈھیر سارے جانور بھوکے مر جاتے آپ کے عقل آپ کے محنت سے پیسوں کا کوئی تعلق نہیں اس پر ایمان لائیے آپ کے پاس جو پیسے ہیں یہ پیسے اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے اس پر ایمان لائیے یہ مومن کا ایمان ہوتا ہے آپ کی محنت سے نہیں آپ سے کروڑوں درجے محنت کرنے والے ہیں لیکن بہت بھکاری ہیں فقیر ہیں تو میرے دوستو جو پیسے ہمارے پاس ہیں یہ اللہ تعالیٰ نے دیا ہے تو یہ پیسے کو اللہ کے راہ میں خرچ کریں یہی حکم ہے انفقوا مما رزقناکم تھوڑا آگے جائے انفقوا مما رزقناکم اے لوگوں جو ایمان لائے ہو ہم نے جو چیز آپ کو دے رکھی ہے اس اللہ کے راہ میں خرچ کرو کب یوم قیامت آنے سے پہلے من قبل ان یأتی یوم لا بیع ولا خلۃ ولا شفاعۃ قیامت کے آنے سے پہلے جہاں پر کیا ہے کوئی لے دینی ہے کوئی دوست آپ کو ساتھ نہیں دے گا کوئی شفاعت کام نہیں آئے گی یہ دن آنے سے پہلے اللہ کے راہ میں خرچ کر لو جو منافق یہ کافر ہیں یہی ظلم کرنے والے ہیں ایک دوسری جگہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے مثل الذین ينفقون فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل اللہ تعالیٰ انفاق پر ابھار رہا ہے کہہ رہا ہے کہ جو لوگ اللہ کے راہ میں انفاق کرتے ہیں اس کی مثال ایسی ہے کہ یہ ایک دانہ ہے جسے آپ زمین میں بونے کے بعد وہ دانہ پھٹ کر نکلتا ہے اس سے بالی نکلتی ہے اور ہر بالی میں کئی بالیاں ہیں اور ہر بالی میں سات سات بالیاں ہیں ساتھ ساتھ بالیاں ہیں فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ اور ہر بالی میں سو سو دانے ہیں سات بالیاں ہیں اور ہر بالی میں سو سو دانے ہیں کل ملا کر کتنے دانے ہو گئے سات سو ہو گئے تو اللہ تعالیٰ مثال دے کر کہتا ہے کہ آپ اللہ کے راہ میں ایک روپیہ نکال کر دیے ہیں ایک آنے خرچ کیے ہیں تو اس کی مثال ایسی ہے کہ آپ نے ایک بیج کو زمین میں بو دیا ہے اب یہ بیج پھٹے گی اس میں سے بالی نکل کر آئے گی اور اس میں سے سات بالی آئیں گے اور ہر بالی میں سات سات دانے ہوں گے سات سو سو دانے ہوں گے یعنی سات سو روپے دینے کے برابر ہے اس سے بھی زیادہ ہے واللہ یضاعف لمن یشاء اللہ تعالیٰ چاہے تو یہ سات سو کو اور کب بڑھ چڑھا دے
اور زیادہ کر دیں، یہ اللہ کی مرضی ہے۔ تو آپ ایک روپیہ دیں، اللہ تعالیٰ آپ کو کئی درجے فائدے دے گا، کئی درجے فائدے دے گا۔ اور یہ بات بھی یاد رکھیجئے میرے دوستو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں انفاق پر اتنا ابھارا ہے، اتنا ابھارا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس پر اتنا عمل کرتے تھے، صحابہ اس پر اتنا عمل کرتے تھے کہ پڑھ کر انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں کہتے ہیں، الصدقۃ تطفی غضب الرب، اللہ کی راہ میں صدقہ کرنا اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کرتا ہے۔ آپ نے کوئی غلطی کر لی، فوراً انفاق کیجیے، اتبع السیئۃ الحسنۃ تمحوها، اگر کوئی غلطی ہو گئی تو اس کے بعد فوراً ایک اچھائی کیجیے جو وہ سیئت کو، وہ برائی کو مٹا دے گی۔ آپ اللہ کے راہ میں خرچ کریں، اللہ تعالیٰ آپ سے خوش ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ کا غصہ ٹھنڈا پڑ جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کے غصے کو ٹھنڈا کرنے کا واحد ذریعہ کیا ہے میرے دوستو؟ اللہ کے راہ میں نکال کر خرچ کریں۔ اسی لیے صحابہ کے تعلق سے آتا ہے کہ اگر یہ لوگ کبھی کبھار ایک وقت کی نماز اگر قضا کر دیں تو اتنا بے تحاشا خرچ کرتے، اتنا بے تحاشا خرچ کرتے۔ ان میں سے ایک آدمی کو جب پوچھا جاتا ہے کہ اتنا انفاق کرنے کی کیا ضرورت ہے، جواب میں کہتا ہے کہ میں اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کرنا چاہتا ہوں، میں نے نماز چھوڑ دی ہے نا، ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا رب مجھ سے غصے میں آ گیا ہو، میں چاہتا ہوں کہ اس غصے کو ٹھنڈا کروں، اس لیے خرچ کرتا ہوں۔ تو اللہ کے راہ میں خرچ کرنا میرے دوستو یہ مومن کی علامت ہے، یہ وہی کرے گا جس کے دل میں ایمان پختہ ہو گیا ہے۔ منافق ایسا نہیں کرتا، جس کے دل میں ایمان کمزور ہے وہ انفاق نہیں کرتا۔ بہرحال آج ہم جس صحابی کے تعلق سے سننے والے ہیں، ان کا جو ہے تعلق یہی انفاق سے ہے، یہی سخاوت سے ہے، یہی فیاضی سے ہے۔ مدینے میں تقریباً 80 ہجری میں اچانک سڑکوں میں ایک نائی موت کی خبر دینے والا ایک خبر دیتے ہوئے دوڑ رہا ہے، اے لوگو، آج بحر الجود دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں، آج بحر الجود دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں۔ بحر الجود کا مطلب میرے دوستو ایک ٹائٹل ہے جو اس صحابی کو دیا گیا ہے، اس کا مطلب سخاوت کا دریا۔ ٹائٹل کیا ہے ان کا؟ بحر الجود، سخاوت کا دریا۔ اللہ کے راہ میں بے دری خرچ کرتے تھے، بے تحاشا خرچ کرتے تھے، ایسا خرچ کرتے تھے، ایسا خرچ کرتے تھے۔ ابھی آپ کو آگے مثالیں ملیں گی۔ ویسے عرب جو ہیں ان کی خوبی جاہلیت میں بھی یہ تھی کہ لوگ بہت فیاض تھے، اللہ کے راہ میں خرچ کرنے والے تھے۔ جاہلیت میں بھی عرب کی پاس خوبیاں ہیں جو جاہلیت میں بھی ان کے پاس تھیں، جیسے خرچ کرنا، مہمان نوازی کرنا، وعدے کے پکے ہونا، وفادار رہنا، یہ پرانے خوبیاں ہیں عرب کے پاس۔ عرب میں ایک مشہور آدمی تھا جس کا نام تھا حاتم الطائی، سنے ہوں گے، جب بھی سخاوت کی بات آتی ہے حاتم الطائی ڈیفالٹ آدمی کے ذہن میں آ جاتا ہے۔ بلکہ یہ عرب لٹریچر میں نہیں، اردو لٹریچر میں نہیں، بلکہ انگریزی لٹریچر میں بھی حاتم الطائی مشہور ہے۔ اس میں سے کوئی جو ہے ناولسٹ کچھ لکھنا چاہتا ہے تو کہتا ہے کہ فلاں آدمی تو جو ہے حاتم الطائی جیسا تھا، فلاں آدمی حاتم الطائی جیسا تھا۔ حاتم الطائی یہ ایسے آدمی ہیں جو نصرانی تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم آنے سے پہلے وفات پا گئے۔ ایک صحابی آ کر پوچھے، ان کے بیٹے اسلام قبول کرتے ہیں، ایک مرتبہ آ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں، نبی یا رسول اللہ حاتم کے تعلق سے کیا ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، حاتم نے جو بھی کیا ہے، جو بھی جو ہے کیا ہے، لیکن اس نے جو ہے توحید پر ایمان نہیں لایا ہے، تو اس کا کچھ کیا کہہ سکتے ہیں، کچھ بھی نہیں کہہ سکتے۔ تو حاتم الطائی کے تعلق سے آتا ہے کہ ایک مرتبہ چند لوگ ان سے پوچھتے ہیں کہ ہم نے آپ کے پاس جو سخاوت، جو جود، جو ہے بے دری خرچہ جو کرتے ہیں آپ، وہ کسی اور کے پاس نہیں پائے ہیں، کیا آپ نے اپنی زندگی میں آپ سے زیادہ سخی دادا کو دیکھا ہے؟ حاتم الطائی کہتے ہیں کہ ہاں، میرے ذہن میں ایک آدمی ہے، میں نے اسے مجھ سے زیادہ سخاوت کرنے والا پایا۔ پوچھتے ہیں کہ کون آدمی ہے؟ جواب میں کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں سفر میں جا رہا تھا، بڑی تیز کی بارش ہوئی، جنگل میں جا رہا تھا، اپنے آپ کو بچاتے ہوئے ایک دور نکل گیا، ایک جھوپڑی کے پاس چلا گیا اور اندر جا کر میں پناہ لی۔ جھوپڑی میں دیکھتا ہوں کہ ایک آدمی ہے، بوڑھا آدمی، اور اس کے ساتھ ایک بوڑھیا ہے، دونوں جھوپڑی میں ہیں۔ وہ لوگ مجھے نہیں جانتے، میں قبیلے کا سردار ہوں، میں اتنا بڑا آدمی ہوں، نہیں جانتے،
لیکن جب مجھے انہوں نے دیکھا کہ بارش کی وجہ سے ان کی جھوپڑی میں آ گیا ہوں تو مجھے ان لوگوں نے بڑی خاطر مدارت کی، بڑی عزت کی، گھر میں بٹھائی اور اس کے بعد پوچھے ہو سکتا ہے تم بھوکے ہو؟ میں نے کہا ہاں میں بھوکا ہوں. تو فوراً وہ آدمی گیا، جا کر جو ہے بکرے کا بھیجا لایا، کھایا میں، اور اس کے بھیجا کھایا تو بڑی جو ہے لذت آئی مجھے. میں نے بھیجے کی تعریف کی، بولا کہ واہ کیا بہترین بھیجا ہے. تو فوراً وہ آدمی گیا دوسرا بھیجا لا کر دیا، اسے بھی میں کھا لیا. پھر کہا کہ کیا بہتر بھیجا ہے. تیسری مرتبہ گیا پھر بھیجا لایا، چوتھی مرتبہ گیا پھر بھیجا لایا. سو گیا میں، صبح اٹھا تو پھر بھیجا پیش کیا، دوپہر ہوا تو پھر بھیجا پیش کیا. اس طریقے سے اس نے دو دن کے اندر 10 مرتبہ بھیجے پیش کر دیے اور میں بہت لذت سے کھایا. اور بڑھیا کے ہاتھ میں اللہ تعالیٰ نے خطرناک جو ہے میجک دے رکھا تھا کہ بڑی بہترین انداز سے اس نے بھیجے کو بنایا. اور جب دو دن کے بعد جب باہر نکلا میں تو مجھے اتنی شرمندگی ہوئی کہ میں اتنا بڑا آدمی ہوں، قبیلے میں میری اتنی تعریف ہے، لیکن اب پاکٹ خالی ہے، کچھ بھی دے نہیں سکتا. اگر اسے کہوں کہ میں حاتم تائی ہوں تو اور بہت بڑی مصیبت آ جائے گی جی. اس لیے میں نے اسے کچھ بھی نہیں کہا. اب یہ کہتا ہوا، شکریہ ادا کرتا ہوا جھوپڑے سے باہر نکلا تو دیکھتا ہوں کہ میرے سامنے 10 بکریاں ایسے ہی پڑے ہیں جن کے صرف بھیجے نکالے گئے ہیں. 10 بکریاں ہیں جس اس آدمی نے ذبح کر کے صرف بھیجے نکالے ہیں بس، اور 10 بکریاں ایسی ہی پڑی ہیں. کیا مطلب؟ صرف بھیجے کے لیے اسے ذبح کر دیا. بھیجے کی جو ہے جو میں نے لذت بیان کی تو خوش ہو کے بھیجے کے لیے اس نے بکریوں کو ذبح کر دیا. تو مجھے اتنی شرمندگی ہوئی، اتنی شرمندگی ہوئی. میں نے اسے کہا کہ بھائی میرا نام حاتم الطائی ہے. بولا حاتم طائی تم؟ ہاں میں حاتم الطائی ہوں، لیکن اب میں جو ہے انتہائی غریب ہوں، یہ لیجیے میرا خط، کبھی بستی کو آئے تو ضرور مجھ سے ملاقات کرنا. تو چند دنوں کے بعد وہ جو ہے بدوی ان سے ملاقات کرتا ہے تو حاتم اب ان کی جگہ ہیں، شیر ہیں، جنگل میں ہیں، تو اتنا دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ اس آدمی کو 1000 اونٹ دو، بکریوں میں سے 5000 دو، اشرفیان 10000 دو، پتا نہیں کیا کیا دیے انہوں نے. تو لوگ پوچھتے ہیں، اس کے بعد حاتم تائی کہتے ہیں کہ میرے نظر میں وہ بدوی مجھ سے زیادہ سخی داتا تھا. لوگ کہتے ہیں کہ آپ نے اس کے بدلے جو دیا ہے اس کا مقابلہ بھی نہیں. کہتے ہیں کہ نہیں نہیں، جس وقت اس نے جو کیا، جو اس نے سخاوت کی، یہ میرے ذہن میں ہمیشہ کے لیے لگ گئی. جب بھی اس آدمی کے تعلق سے سوچتا ہوں چاہتا ہوں کہ اسے ڈھونڈ کر آؤں دوں، لیکن وہ آدمی مجھے نظر نہیں آتا. تو یہ عرب کی خوبی ہے میرے دوستو، خرچ کرنا، مہمان نوازی، بے دری خرچ کرنا، یہ عربوں کے خون میں ہے. آج بھی اس کی مثالیں بہت ساری مل سکتی ہیں. بہرحال آج ہم جس صحابی کے تعلق سے سننا چاہتے ہیں، ان کے سامنے حاتم تائی طفل مکتب ہیں، چھوٹے بچے ہیں. ان کے سامنے حاتم تائی چھوٹے بچے ہیں، اگر آپ سنیں گے ان کے تعلق سے تو آپ دنگ رہ جائیں گے. یہ ہے میرے دوستو جن کے تعلق سے مدینے کی سڑکوں میں یہ اعلان کیا گیا کہ آج بحر الجود وفات پا گئے ہیں، یعنی سخاوت کا دریا آج وفات پا گیا ہے. تو یہ سننا تھا، مدینے کی سڑکوں سے ڈھیر سارے لوگ نکل آئے، بچے، بوڑھے، غلام، آقا، نوجوان، سب جمع ہو گئے اور مدینے کی سڑکیں جام پیک ہو گئی. اور روایتوں میں آتا ہے کہ لوگوں کو چلنے کے لیے جگہ نہیں تھا اور آپس میں لوگ دھچکیاں دینے لگے. جب جو ہے جنازہ اٹھانے کا موقع آیا تو لوگوں نے کہا کہ نہیں نہیں، ہم بھی حصہ لیں گے، ہم بھی جنازے کو جو ہے اپنا کھاندہ دیں گے، تو لڑنے لگے. تو وہاں کے لوگوں نے کہا کہ نہیں نہیں، بڑے بڑے کھمبے لے کر آؤ. تو جنازے کو جو ہے بڑے بڑے لکڑیاں باندھ دی گئیں تاکہ جو ہے ڈھیر سارے لوگ کھاندہ دے سکیں. اسی تیزی سے جو ہے اس آدمی کو لے کر جاتے ہیں جنت البقیع میں، اور جنت البقیع میں اس بڑے ہستی کو اٹھایا جاتا ہے اور جو ہے سامنے رکھ کر اس وقت کے امیر جن کا نام عبان بن عثمان تھا، عثمان رضی اللہ عنہ کے فرزند، انہوں نے نماز پڑھائی. نماز پڑھانے کے بعد لوگوں کو درمیان ان کے تعلق سے کہا، یہ ایسا آدمی ہے جس کے تعلق سے آپ لوگ جانتے ہیں، یہ بحر الجود ہے، یہ سخاوت کا دریا ہے، اور یہ آدمی ایسا آدمی ہے کہ اس کے ٹکڑیوں پر، اس کے انفاق پر ڈھیر سارے لوگ پلتے تھے. مدینے میں ڈھیر سارے ایسے گھرانے ہیں جن کو صرف یہ اپنی ذمہ داری میں لے رکھا تھا، اور یہ اتنا صلہ رحمی، جتنی جو ہے مہمان نوازی اس کے پاس تھی اور رشتہ داروں کا جو ہے یہ اتنا حق ادا کرتا تھا، تصور نہیں کر سکتے. اور اس کے ساتھ ساتھ اتنا پاک باز آدمی، اتنا نیک آدمی، اتنا زاہد اور اتنا تقوی صفت آدمی کہ اس کا کیا کہنا. اور اس کے بعد کہتے ہیں عباد بن عثمان کہ
آج تمہاری اس وفات پر سارا مدینہ رو رہا ہے، بلکہ مدینہ نہیں حجاز میں خبر پہنچی ہے اور وہاں کے لوگ بھی دھڑے مار مار کر رو رہے ہیں۔ یہ کہنے کے بعد اس صحابی کو دفن کر دیا گیا۔ میرے دوستوں، یہ صحابی جن کے تعلق سے آپ نے سنا، جو خطرناک مہمان نواز تھے اور سخی داتا تھے، جنہوں نے جو ہے رشتہ داریوں کو ہمیشہ نبھایا اور سخاوت میں حاتم طائی کو انہیں پیچھے چھوڑ دیا، یہ صحابی کا نام ہے میرے دوستوں عبداللہ بن جعفر بن ابی طالب بن عبد المطلب۔ جعفر بن عبداللہ بن جعفر، ان کا نام کیا ہے؟ عبداللہ بن جعفر۔ جعفر بن ابی طالب علی بن ابی طالب کے بھائی کے فرزند ہیں۔ علی بن ابی طالب کے بھائی ایک تھے جن کا نام تھا جعفر بن ابی طالب۔ جعفر جو تھے، ان کے تعلق سے آتا ہے کہ یہ ان لوگوں میں سے تھے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مشابہت رکھتے تھے۔ چار ایسے لوگ تھے عہد رسالت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مشابہت تھے، ہم شکل تھے تقریباً۔ سب سے پہلے کون؟ مصعب بن عمیر۔ اس کے بعد ابو سفیان۔ ابو سفیان جو تھے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت زیادہ ملتے تھے، ایک ہی قد، ایک ہی چوڑائی، ایک ہی لمبائی، ایک ہی جو ہے رنگ، ایک ہی بات چیت کرنے کا انداز، منہ کا سٹائل، ہاتھوں کا انداز بالکل ملتا جلتا تھا۔ اور نمبر تیسرے نمبر پر آتے ہیں جعفر بن ابی طالب، اور چوتھے نمبر پر آتے ہیں ابو سفیان، مصعب بن عمیر، جعفر بن طالب، اور اس کے بعد جو ہے حسین رضی اللہ عنہ۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بالکل ملتے جلتے تھے۔ تو یہ جعفر جو تھے، انہوں نے بہت پہلے اسلام قبول کیا، جیسے ان کے بھائی اسلام قبول کیے اس کے بعد یہ بھی اسلام قبول کر لیے تھے۔ ان کا اسلام قبول کرنے کے بعد لوگوں نے ان پر ستم ظرفی کی، ان کو تکلیف دی، اور آپ لوگ جانتے ہیں یہ لوگ ایسے وقت پر اسلام قبول کیے جب اسلام کا نام لینا اپنے جیپوں کو باہر نکال کر ڈالنے کے برابر تھا، موت کو دعوت دینے کے مترادف تھا، خطرناک موقع تھا۔ اس وقت نے ان لوگوں نے اسلام کا اعلان کیا، تو ان پر جو ہے ہر قسم کے تکلیفوں کے پہاڑ توڑے گئے، غیظ و غضب کے آتش فشاں ان لوگوں پر پھٹ گئے، ڈھیر سارے تکلیفیں دی گئی۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے با صحابہ کو اجازت دے دیا کہ وہ لوگ سفر کر کے حبشہ چلے جائے۔ تو جعفر بن ابی طالب ان لوگوں میں سے تھے جو حبشہ چلے گئے، اور حبشہ جانے کے بعد انہوں نے ڈھیر سارے کارنامے دیے، اور ان کی جو ہے نمایاں حیثیت اور ان کی امتیاز اس وقت ظاہر ہوئی جب انہوں نے حبشہ کے بادشاہ کے سامنے کھڑ کر ایک بڑی پر آشوب تقریر کی، جس میں انہوں نے اللہ تعالی کی وحدانیت کو ثابت کیا اور عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں، اللہ کے رسول ہیں ثابت کیے، اللہ کے بیٹے نہیں، انہوں نے برملا اس کا اقرار کیا۔ یہ خطرناک تقریر تھی جسے سننے کے بعد حبشہ کا جو بادشاہ تھا یہ خوش ہوتا ہے، آگے آ کر جعفر کے ماتھے کو چومتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ نے جو بھی کہا اس میں ایک تن کا برابر بھی فرق نہیں، تن کا برابر بھی فرق نہیں۔ اور اس کے بعد بادشاہ اسلام قبول کر لیتا ہے۔ تو جعفر بن ابی طالب وہاں پر رہتے ہیں تقریباً 6-7 سال، یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے مدینہ ہجرت کر چلے گئے۔ اور اس کے بعد احد کی لڑائیاں ہو گئی، بدر کی لڑائیاں ہو گئی، جب جو ہے خیبر کا موقع آیا تو جعفر بن ابی طالب اس جگہ سے حبشہ سے ہجرت کر کے مدینہ پہنچتے ہیں۔ تو یہ جو صحابی جن کے تعلق سے آپ سن رہے ہیں عبداللہ بن جعفر، یہ حبشہ کے اس سرزمین میں پیدا ہوئے اور شروع سے والد کے ساتھ رہے، مختلف قسم کی تکلیفوں کو انہوں نے جھیلا اور مختلف قسم کے پریشانیوں کو انہوں نے اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لیا تھا۔ اور جب خیبر کا جو ہے موقع آیا تو یہ سارے لوگ ہجرت کر کے مدینہ پہنچے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو دیکھے تو یہ کہے کہ مجھے نہیں معلوم میں کس چیز کی خوشی مناؤں، جعفر کے آمد پر خوشی مناؤں یا پھر خیبر کے فتح ہونے پر خوشی مناؤں۔ یہ کہہ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم جعفر کو چومتے ہیں، ان سے گلے ملتے ہیں، اور جعفر رضی اللہ عنہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انتہائی محبت کرتے تھے، انتہائی محبت کرتے تھے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیا کہ خیبر کے جو مال غنیمت آیا ہے اس میں سے جعفر اور دوسری مہاجرین کو برابر کا حصہ دیں، برابر کا حصہ دے دیا گیا۔ اور اس کے بعد جعفر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس کے بعد جتنے بھی لڑائی ہوئے ساتھ رہے۔ لیکن جب جنگ موتا کا موقع آیا، جنگ موتا ایک خطرناک جنگ تھی جو عیسائیوں کے خلاف لڑی گئی، رومن امپائر کے خلاف لڑی گئی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لڑائی میں سب سے پہلے زید بن حارثہ کو امیر بنایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس لڑائی میں نہیں گئے،
اسی لیے اس لڑائی کو معرکہ کہتے ہیں، غزوہ نہیں کہتے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں گئے، اس میں زید بن حارثہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امیر بنایا اور 3000 لوگوں کو ان کے ساتھ کر دیا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب لشکر جا رہا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا اگر زید بن حارثہ کو مار دیا جائے تو اس کے بعد جعفر کو امیر بنا لیا جائے، اگر جعفر کو بھی قتل کر دیا جائے تو جعفر کے بعد عبداللہ بن رواحہ کو امیر بنا لیا جائے، اگر عبداللہ بن رواحہ کو بھی قتل کر دیا جائے تو اس کے بعد آپ لوگ جسے چاہے چن لیں. ایک یہودی صحابی تھے جو اسلام قبول کر چکے تھے، فوراً بولے ایک نبی کا ایسے آپشنز دینا اس کا مطلب یہ ہے کہ شروع کے دن قتل کر دیے جائیں گے. شروع کے دن سب کو شہادت ملنے والی ہے، لڑائی کے میدان میں جاتے ہیں، گھمسان کی لڑائی ہوتی ہے، خون ریس لڑائی ہوتی ہے. مسلمانوں کی تعداد صرف 3000 کی تھی اور ان لوگوں کی تعداد تقریباً 1,00,000 کی تھی. تو مسلمانوں نے جب ان لوگوں کو دیکھا تو ایک صحابی کہتے ہیں کہ میں چٹان کے اوپر چڑھ کر یہ لشکر کی تعداد کو دیکھنے کے لیے نظر سطحی طور پر ڈالا تو مجھے ایسا محسوس ہونے لگا کہ بلوں سے چونٹیاں نکل آئی ہیں، اتنی بڑی لشکر. یہ دیکھ کر با صحابہ نے کہا کہ بہتر یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خط لکھے، وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم طلب جو ہے مدد بھیجے، کمک بھیجے. اس وقت زید بن حارثہ کہتے ہیں کہ نہیں نہیں، یہ ہمارے لیے زیبہ نہیں دیتا کہ ہم جو ہے مزید طلب کریں. ہم نے جو بھی لڑائیاں لڑی ہیں یہ اللہ پر اعتماد کر کے لڑی ہیں، ہمارے بلوں پر بھروسہ ہم نے نہیں کیا، ہماری طاقت پر بھروسہ ہم نے کبھی بھی نہیں کیا. ہم نے جتنی بھی لڑائیاں جیتی ہیں یہ صرف اللہ تعالیٰ کی مدد سے، توکل علی اللہ پر ہم اعتماد کیے اور اس کے بعد لڑائیاں لڑی ہیں. یہ زوردار تقریر دیتے ہیں تو مسلمان جوش میں آتے ہیں، یہ کفاروں پر ٹوٹ پڑتے ہیں، جہاں کہیں بھی گئے ان کے صفوں کو الٹ دیا، گاجر مولی کی طرح ان کو کاٹا. لیکن تعداد بہت زیادہ تھی، یہ لوگ جتنے بھی مارتے ہیں نکل آ رہے ہیں. یہاں تک کہ زید بن حارثہ قتل کر دیا جاتا ہے، جعفر علم لیتے ہیں، یہ بھی اللہ کی راہ میں لڑتے ہیں. یہاں تک کہ ایک مشرک آتا ہے، ان کے ہاتھ پر زوردار وار کرتا ہے تو ان کا ایک شانہ نکل کر اڑ جاتا ہے، یہ ایک ہاتھ ہے ان کے پاس، ایک ہاتھ لے کر لڑ رہے ہیں. یہ کافر دوبارہ دوسرے ہاتھ پہ مارتا ہے تو دوسرا ہاتھ بھی اڑ کر چلے جاتا ہے، تو ان کے دو ہاتھ شہید ہو گئے. اب ان کے پاس علم تھامنے کے لیے، جھنڈا تھامنے کے لیے کوئی چیز نہیں تھی. تو اللہ کا بندہ دیکھیے زمین میں گر کر اپنے پیٹ کے ذریعے سے یہ علم کو تھامے رکھا، یہ جھنڈے کو تھامے رکھا، کیونکہ جھنڈے کو تھام کر رکھنا ضروری ہے. اگر جھنڈا گر جائے تو دوسرے مجاہدین یہ سمجھیں گے کہ امیر مر گیا ہے، اگر امیر مر جائے تو صفوں میں تزلزل پیدا ہو جاتا ہے، ان کے پیر اکھڑ جاتے ہیں اور اس کے بعد کفار بڑی آسانی سے جیت لیں گے. اسی لیے انہوں نے علم کو نہیں چھوڑا. تو جیسے یہ حالت دیکھے آگے بڑھ کر عبداللہ بن رواحہ آئے اور انہوں نے علم کو تھام لیا، اور اس کے بعد جعفر کو مشرکین نے بڑے بے رحمی سے، بڑے دلی سے، سنگ دلی سے ٹکڑے کو ٹکڑے ڈال دیے. اور اس کے بعد عبداللہ بن رواحہ آئے اور ان کو بھی قتل کر دیا گیا. اور اس کے بعد پورے لوگوں نے مشورہ کر کے اللہ تعالیٰ کے تروار کو چنتے جن کا نام تھا خالد بن ولید. نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں بیٹھ کر یہ پورے خبریں سنا رہے ہیں جو جو چیزیں میدان میں پیش آ رہی ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنکھوں سے آنسو جاری ہیں. اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اب اللہ تعالیٰ کا تلوار علم تھام لیا ہے، اب اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو جیت دے گا. اور خالد بن ولید کی خوبی یہ ہے کہ گنتی کے چند لوگوں کو رکھ کر اتنے بڑے لشکر کا کیسے مقابلہ کیے، کیسے مسلمانوں کو بچا کر لائے، کیسے ان لوگوں کو نقصان پہنچائے، یہ خالد بن ولید کا خاص خوبی ہے، اس کے علاوہ کسی کوئی چیز حاصل نہیں ہے. بہرحال جعفر کو جو ہے اس طریقے سے قتل کر دیا گیا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ تعالیٰ نے ان کو دو ہاتھوں کے بدلے دو پردے رکھے ہیں. اسی لیے آپ نے پہلے بھی سن لیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ مدینے میں کہتے کہ میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ جعفر بن ابی طالب ملائکہ کے طریقے پر، ملائکہ کے جیسے پروں لے کر اڑ رہے ہیں، ملائکہ کا مقابلہ کر رہے ہیں، اور حمزہ بڑے آرام سے صوفے میں بیٹھے ہیں اور ان کی خدمت کی جا رہی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خواب کبھی بھی جھوٹا نہیں جا سکتا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جعفر بن ابی طالب کو یہ لقب دیا الطیار، یعنی اڑنے والا. دو ہاتھ چلے گئے تو دو پر دیے گئے جس کے ذریعے سے یہ جنتوں میں اڑیں گے. تو یہ لقب پڑ گیا، تاریخ میں جعفر الطیار کے نام سے یہ مشہور ہوئے. میرے دوستو یہ تھے جعفر، اس طریقے سے ان کو قتل کر دیا گیا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب خبر ملی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت غم میں آ گئے، بہت غمزدہ ہو گئے، بہت آزردہ دل ہو گئے، شکستہ دل ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکل کر
مسلمانوں کو خبر دی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکل کر جعفر کے گھر کے طرف گئے اور جعفر کے گھر میں داخل ہو کر دیکھتے ہیں کہ ان کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ان کا بڑا لڑکا ہے جن کی عمر 8 سال کی ہے جو عبداللہ بن جعفر ہے، جن کے تعلق سن سننے بیٹھے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جاتے ہیں، گھر میں داخل ہوتے ہیں، جعفر کی اہلیہ کو بلاتے ہیں، بلا کر کہتے ہیں کہ صبر کرنا، جیسے ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یصبری تو وہ سمجھ گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ دیدہ تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم رو رہے تھے تو سمجھ گئی، فوراً پوچھتی ہیں کہ جعفر کو قتل کر دیا گیا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں صبر کرنا، یہ کہہ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ تو یہ عورت دھاڑے مار مار کر روتی ہے تو اڑوس پڑوس سب آ جاتے ہیں، تو سب کو معلوم ہو جاتا ہے کہ جعفر کو قتل کر دیا گیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت غم میں تھے اور بار بار ان کے گھر کو جاتے، ان بچوں کو اپنے پاس لیتے، چومتے، اور یہاں تک روایتوں میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان بچوں کو اپنے گھر میں لے کر گئے اور گھر میں رکھ کر ان کی پرورش کی، ان پر خاص خرچ کرتے تھے اور ان کے حق میں دعا کرتے تھے، اے اللہ جعفر کے جو ہے اولاد پر برکت دے، جعفر کے بچوں پر برکت نازل کر، رحمت نازل کر، ان لوگوں کو ڈھیر سارا مال دے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا تھی۔ اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں جعفر کا میں ولی ہوں، جعفر کا میں ولی ہوں، میں ان کا ذمہ دار ہوں، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، آخرت میں جعفر کے خاندان کے لیے میں لڑوں گا، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وعدہ رہا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان بچوں کو اپنے گھر میں رکھے، اپنے ہاتھوں سے کھلایا، اپنے ہاتھوں سے پلایا، جب بھی جاتے ان لوگوں کو ساتھ لے کر جاتے، عبداللہ بن جعفر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہ کے اتنے راست باز ہو گئے تھے، اتنے بہترین ان کے اخلاق ہو گئے تھے، لوگ ان کو دیکھ کر جو ہے اش اش کرنے لگے۔ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں بیٹھے ہیں، وہاں سے جو ہے عبداللہ بن جعفر نکل کر آئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دیکھ کر کہا یہ جعفر کا لڑکا ہے، اس کی خوبی یہ ہے کہ یہ اخلاق کے اعتبار سے اور جسمانی اعتبار سے بالکل میرے جیسا ہے، اخلاق اعتبار سے اور جسمانی اعتبار سے بالکل میرے جیسا ہے، انہ مثلی خلقا و خلقا، اور تاریخ گواہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عبداللہ بن جعفر کو ایسی خوبصورتی دے رکھی تھی، لوگ ان کو دیکھ کر اش اش کہتے تھے کہ واہ کتنی خوبصورتی ہے، اور اخلاق بھی اتنے بہترین، اس آدمی کا کیا کہنا جس کے اخلاق بھی بہتر ہو، وہ آدمی بھی خوبصورت ہو، تو اس سے بہترین دولت کیا ہو سکتی ہے میرے دوستو۔ تو یہ تھے عبداللہ بن جعفر، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بچپن میں اپنے ساتھ رکھ کر ان کو پالا۔ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے تو دیکھ رہے ہیں کہ عبداللہ بن جعفر مٹی میں کھیل رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھ کر پوچھتے ہیں کہ عبداللہ تو کیا کر رہا ہے، تو عبداللہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول میں کھلونا بنا رہا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کھلونے کو دیکھتے ہیں، دیکھ کر کہتے ہیں کہ اس کھلونے کے ساتھ تو کیا کرنے والا ہے، عبداللہ کہتے ہیں کہ میں اسے لے کر جا کر بازار میں بیچوں گا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ بازار میں بیچنے سے تجھے کیا فائدہ ملے گا، کہ مجھے چند پیسے ملیں گے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اس کے بعد کہتے ہیں کہ وہ پیسوں کے ذریعے سے میں چند چوہارے خریدوں گا، اسے میں چوہارے کہتے ہیں سوکھے کھجور کو، چند سوکھے کھجور خریدوں گا جسے میں بھی کھاؤں گا اور اپنے بھائیوں کو اپنی والدہ کو کھلاؤں گا۔ اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی ان کو سڑک میں دیکھتے اپنے پاس اٹھا لیتے اور اونٹ میں بٹھاتے تھے اور ان کو بہت چما کرتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ جب تک اللہ کے رسول زندے تھے ان کو خاص تربیت دیتے تھے، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اٹھتے تھے اور بیٹھتے تھے۔ جب اللہ کے رسول وفات پا گئے تو ان کی ذمہ داری پوری کی پوری علی بن ابی طالب کے پاس آ گئی۔ علی بن ابی طالب کا کیا کہنا، وہ بھی جو ہے بچپن میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں تھے، ان کی تربیت سے آراستہ تھے، ان کے اخلاق اتنے اچھے کہ تصور نہیں کر سکتے، ویسے آدمی کے پاس پھر عبداللہ آ گئے تو عبداللہ کو انہوں نے اور آراستہ کیا اور ان کو تعلیم دی، یہاں تک کہ جب بڑے ہو گئے تو علی ان سے بہت خوش تھے، یہاں تک کہ ان کی بیٹی جن کا نام زینب تھا ان کے ساتھ نکاح کر دیا، تو عبداللہ زینب سے شادی کر لیتے ہیں۔ تو حضرت علی کے ہمیشہ طرفدار تھے، جب جنگ جمل کا موقع آیا تو حضرت علی کے ساتھ تھے، جب جنگ صفین کا موقع آیا تو حضرت علی کے ساتھ تھے عبداللہ بن جعفر۔ اور اس کے بعد جب جو ہے حضرت علی وفات پا گئے تو ان کو اتنا غصہ آیا، لوگوں سے پوچھے کہ کون حضرت علی کو قتل کیا، لوگوں نے کہا ایک آدمی تھا جس کا نام عبد الرحمن بن ملجم، ایک خوارجی تھا۔ خوارج ایک ایسا فرقہ ہے جو حضرت علی کے دور میں پیدا ہوا، خوارج ایک فرقہ ہے، خطرناک فرقہ ہے، یہ حضرت علی کے دور میں بنا۔ یہ فرقے والوں کا عقیدہ یہ ہے کہ صحابہ میں اکثر و بیشتر کافر ہے
اور بڑا گناہ کرنے والا یہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا. انہوں نے عجیب و غریب نئے نئے باتیں شروع کر دی اور خون بہانا ان لوگوں کے لیے بالکل جائز تھا. حضرت علی ان لوگوں کو دیکھ کر کہتے تھے کہ یہ لوگ ایسی نمازیں پڑھتے تھے, ایسا روزہ رکھتے تھے. حضرت علی ان کو دیکھ کر کہتے تھے ان لوگوں کے تعلق سے میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سنا ہے کہ یہ لوگ ایسے ہیں, لیکن یہ لوگ دین میں سے اتنی تیزی سے نکل جائیں گے جیسا تیر جانور کے چھاتی کو پھاٹے ہوئے نکل جاتا ہے, اس طریقے سے لوگ دین سے باہر ہو جائیں گے. بالکل اس طریقے سے ان لوگوں نے ایسے ایسے فتوے دیے, ایسے ایسے کام کیے جو دین کے اصول کے خلاف تھا. اسی لیے پورے صحابہ ان کی مخالفت کیے. تو خوارج ایک مرتبہ جمع ہوئے, جمع ہو کر انہوں نے کہا کہ اب سارے عالم اسلامی میں تین لوگوں کی وجہ سے فتنہ ہے, ایک معاویہ رضی اللہ عنہ, ایک عمر بن عاص رضی اللہ عنہ, ایک علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ. یہ کوفہ میں ہیں, وہ مصر میں ہیں, وہ دمشق میں ہیں. ان تینوں کو ایک ہی رات میں اڑا دیا جائے تو سارے عالم اسلامی میں کوئی لیڈر نہ ہوگا, اس کے بعد پورے مل کر کسی ایک کو چن لیں گے تو مسئلہ تھم جائے گا. یہ انہوں نے اپنے جو ہے منمانی کو, اپنے ذہنی گھوڑے کو دوڑاتے ہوئے, ان میں سے کوئی عالم نہیں تھا, ان میں سے کوئی ایسا آدمی تھا جن کو جو ہے علم کی کبھی بو و باس ہو, صرف جذباتی لوگ تھے, صرف خون کے پیاسے تھے. ان لوگوں نے ایسے باتیں کی اور قتل کرنے کے لیے نکل گئے. پلاٹ بنائے کہ فلان دن فجر کے بعد تینوں ان کی جگہ جائیں گے اور تینوں ان کے جو ہے ہدف کو پائیں گے, قتل کر دیں گے. ہوا یہ کہ معاویہ رضی اللہ عنہ کے پاس جو آدمی گیا تھا اس نے معاویہ رضی اللہ عنہ کو نہیں دیکھا, بیمار تھے, نماز کے لیے نہیں آئے. عمر بن عاص کے پاس جو آدمی گیا تھا اس نے دیکھا کہ عمر بن عاص بھی بیمار ہے, وہ بھی فجر کو نہیں آئے, لیکن یہ اللہ کا بندہ علی بن ابی طالب فجر کی نماز کے لیے مسجد میں آئے تو ان کو جو ہے شہید کر دیا گیا. جب یہ سجدے میں تھے تو عبد الرحمن بن ملجم یہ آدمی آیا, تلوار لا کر حضرت علی کے گردن میں جو ہے وار کیا, تو حضرت علی ادھر ہی بیت لبیک کو اجل کہہ کر دنیا سے رخصت ہو گئے رضی اللہ عنہ. تو یہ عبد الرحمن بن ملجم نے حضرت علی کو قتل کیا تھا. عبداللہ بن جعفر کو اتنا غصہ آتا ہے کہ یہ تلوار سن کر جو ہے کوفے کی گلیوں میں تلاش کرتے پھرتے ہیں کہ عبد الرحمن بن ملجم کہاں ہے, لوگ بتاتے ہیں کہ وہاں ہے, تو اس پر جا کر ٹوٹ پڑتے ہیں, اس کے دونوں پیروں کو کاٹ دیتے ہیں. عبد الرحمن بن ملجم کے دونوں پیروں کو کاٹ دیتے ہیں. تو یہ تھے میرے دوستو عبداللہ بن جعفر. اس کے بعد جو ہے انہوں نے ڈھیر سارے لڑائیاں میں جو ہے نبی صلی اللہ ابو بکر کے ساتھ رہے, عمر کے ساتھ رہے, عثمان کے ساتھ رہے, اور اس کے بعد حضرت علی کے ساتھ رہے. ان یہ نہ کہ صرف دنیا میں سخی دادا تھے بلکہ جہاد کے میدان کے بھی یہ بہت بڑے مجاہد تھے. ان کے تعلق سے آتا ہے کہ جب حسین رضی اللہ عنہ مدینے سے مخالفت کر کے کوفہ جانا جاتے تھے تو عبداللہ بن جعفر ان کو بہت روکے, بولے کہ حسین آپ مت جائیے, یہ کوفے والوں پر بھروسہ مت کیجیے, یہ لوگ غدار ہیں, انہوں نے تمہارے والد کے ساتھ غداری کی ہے, آپ کے ساتھ بھی غداری کریں گے, آپ ہرگز مت جائیے. لیکن حسین رضی اللہ عنہ کے ذہن میں یہ بات اچھی طریقے سے بیٹھ گئی تھی کہ اب حجاز میں ان کا کوئی ساتھ دینے والا نہیں ہے, اگر کوئی ساتھ دے گا تو عراق والے ہیں, یہ ان کی رائے تھی, اس وجہ سے یہ جانے پر تلے ہوئے تھے. تو عبداللہ بن جعفر ان کو ہزار روکنے کی کوشش کرتے, رکتے نہیں. تو جب یہ نکلنے کے لیے تیار ہو گئے تو عبداللہ بن جعفر نے اپنی بیوی سے کہا کہ آپ ان کے ساتھ جاؤ, کیونکہ ان کا پورا کنبا آل رسول پورا ان کے ساتھ ہے, تم بھی آل رسول ہو, تم بھی ان کے ساتھ چلے جاؤ. تو اپنی بیوی کو بھیج دیتے ہیں, اور عبداللہ بن جعفر کے دو نوجوان بیٹے تھے, دو نو نہال لڑکے تھے, تو عبداللہ بن جعفر نے ان کو بھی حسین کے ساتھ کر دیا تاکہ وہ لوگ حسین کی حفاظت کرے. جب کربلا کے میدان میں گئے تو آپ لوگ جانتے ہیں کہ کیسا جو ہے دل آزردہ واقعہ پیش آیا, اور ان جو ہے اللہ کے رسول کے خاندان والوں کو کس طریقے سے ان لوگوں نے جو ہے شہید کر دیا. اس میں سے عبداللہ بن جعفر کے دونوں لڑکوں کو قتل کر دیا گیا تھا. یہ تھے میرے دوستو عبداللہ بن جعفر, یہ ان کا جو ہے یہ تھا. اب ہم جو اصل موضوع کی طرف بڑھتے ہیں, ان کا انفاق کے تعلق سے ابن عبد البر ایک بہت بڑے جو ہے مورخ ہیں وہ کہتے ہیں کہ ان کے ڈھیر سارے اچھے جو ہے اخلاق ہیں, ڈھیر سارے بہترین کیریکٹرز ہیں. ان تمام کیریکٹرسوں میں ایک ایسا کیریکٹر ہے جو سخاوت کا, اس کی مثال ایسی ہے کہ آسمان میں ڈھیر سارے تارے ہیں, اس میں جیسے سورج روشن ہے, جیسے چاند روشن ہے, ویسا ان کا یہ کیریکٹر بالکل روشن ہے. چند مثالیں دے کر اپنی بات ختم کرتا ہوں. ایک مثال میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ مدینے میں ایک شکر کا تاجر آیا, شکر کی تجارت کرنے والا یہ مدینے میں آیا, اس کے ساتھ ڈھیر سارا شکر تھا. یہ مارکیٹ میں آیا تو دیکھ رہا ہے کہ مارکیٹ بالکل جو ہے ختم ہو گیا, مارکیٹ گر گیا ہے, یہ ڈھیر سارے پیسے خریدا تھا, اب اسے بہت بڑا گھاٹا ہونے والا ہے. تو اس کا دل ڈوب گیا اور بہت پریشان
پریشان ہوا لوگوں کے پاس ہاتھ سر میں رکھ کر بیٹھ گیا تو لوگوں نے کہا میاں تو اتنا پریشان کیوں ہوتا ہے ہمارے اس بستی میں ایک آدمی ہے جن کا نام عبداللہ بن جعفر آپ ان کے پاس جا کر رجوع کرو یہ آدمی نکل کر عبداللہ بن جعفر کے گھر میں دستک دیتا ہے ان کا گھر کبھی بند نہیں رہتا ہمیشہ کھلا سیدھا اندر آ جاتا ہے دیکھ رہے ہیں کہ عبداللہ بیٹھے ہیں اپنی جو ہے تجارت میں مصروف ہیں ان کے تعلق سے آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ دعا اس کے بعد مٹی میں بھی ہاتھ ڈالیں سننا ہر جیسے تجارت میں جائے وہ تجارت میں جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو فلاح دی بعض لوگ چاہتے ہیں کہ کاش مجھے بھی یہ صفات ہوتی بعض لوگ کہہ رہے دعا کر رہے کہ کاش مجھے بھی یہ صفات ہوتی میرے دوستوں آپ لوگوں کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ ایسے مجالس میں دعا کرنا اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے اللہ تعالیٰ ایسے مجالس میں اللہ تعالیٰ دعا قبول کرتا ہے میں اس مجلس میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے خوش کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے جو لوگ تجارت کرتے ہیں جو حرام سے بری ہیں اللہ تعالیٰ ان کی تجارت میں برکت دے ان کو بھی جو عبداللہ بن جعفر جیسا ڈھیر سارا مال دے اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو ایسے ہی سخاوت کرنے کا جذبہ دے تو عبداللہ بن جعفر کے گھر میں داخل ہوتا ہے آدمی پوچھتا ہے کہ عبداللہ کہاں عبداللہ پیسے گن رہے ہیں باہر نکل کر آتے ہیں عبداللہ سے کہتا ہے کہ بھائی میرا مسئلہ ایسا ہے کہ میں ڈھیر سارا شکر لے کر آیا ہوں لیکن تجارت میری ٹھپ ہو گئی عبداللہ کہتے ہیں کہ جا کر پورا شکر لے کر آ شکر لے کر آتا ہے تو عبداللہ کہتے ہیں کہ صحن میں ڈال دے صحن میں ڈال دیا جاتا ہے اور اس کے بعد نماز کے لیے جاتے ہیں تو مسجد میں اعلان کرتے ہیں جسے بھی شکر چاہیے مفت میں میرے گھر سے لے لینا مفت میں فری میں راشن شاپ ہے گھر میں سے لے کر چلے جانا اس کے بعد لوگ جو ہے اومن کر آئے تو سب اٹھانے لگے تو یہ تاجر کا بھی دل آیا بولا کہ میں بھی جو ہے ایک دو موٹے اٹھا لیتا ہوں یہ بھی آگے بڑھا یہ بھی دو موٹے اٹھا لیا اور اس کے بعد کنارے ہو گیا جب پورا شکر خالی ہو گیا تو عبداللہ نے اس آدمی کو بلایا بلا کر پوچھا کہ بھائی تیری شکر کی قیمت کیا ہے وہ آدمی کہتا ہے کہ 4000 درہم تیرے پاس دو موٹے ہیں وہ کہتا ہے کہ موٹا بھی میں نے اسے ملا لیا اماؤنٹ بھی جو ہے اس میں ملا لیا 4000 پورے کا ہے تو عبداللہ بن جعفر کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے 4000 درہم نکال کر دیتے ہیں اور اس آدمی کو بھیج دیتے ہیں اللہ اکبر کیا سخاوت ہے اور اس کے بعد دوسری مثال ایسی ہے کہ جو ہے بدوی ان کے پاس آیا ہاں کر بولا کہ عبداللہ میرے پاس ایک اونٹنی ہے میں تم کو بیچنا چاہتا ہوں عبداللہ بولے اونٹنی کی ضرورت نہیں ڈھیر سارے ہیں وہ بولا کہ نہیں میں تم کو بیچنا چاہتا ہوں عبداللہ بولے کہ ٹھیک ہے بات دے دو اونٹنی کو خریدتے ہیں اونٹنی تھی 4 آنے کی لیکن 1 روپیہ دے کر خریدے اور اس کے بعد جو ہے اونٹیاں رکھ کر وہ بدوی چلا گیا 3 دن کے بعد آیا آ کر بولا کہ میں نے آپ کے پاس ایک اونٹنی دی تھی انہوں نے پھر نکال کر پیسے دیے پھر دوسری مرتبہ آیا آ کر بولا کہ میں نے آپ کو ایک اونٹنی دیا ہے تو پھر نکال کر پھر پیسے دیے تیسری مرتبہ آیا آ کر بولا کہ بھائی میں آپ کو ایک اونٹنی دیا ہوں تو پھر نکال کر پیسے دیے جب جا رہا تھا تو بولے کہ بھائی تو نے تیری اونٹنی کی 3 مرتبہ قیمت لے لی ہے 3 مرتبہ نے ایک اونٹنی کو تو 3 مرتبہ بیچ لیا ہے اب اس کے بعد ہم اسے لے نہیں سکتے تو آدمی مسکراتا ہوا چلے گیا ایک آدمی کوفہ سے نکل کر مدینہ آیا مدینے میں مشہور ہے کہ لوگ سخاوت کرتے ہیں تو جو ہے سیدھا آ کر مدینے کے گورنر کے گھر میں جاتا ہے اس وقت مروان گورنر تھا دستک دیتا ہے کہتا ہے کہ میں بہت فقیر ہوں یہ حالت ہے وہ حالت مروان کے جاؤ بھی بازار میں گورنر جو ہے سارا کام ہے آپ لوگوں کے لیے وقت نہیں ہے یہ آدمی کو لوگ کہتے ہیں کہ بھائی یہ جو امیر ہے ہمیشہ دروازے بند ہے اس کے ایک دوسرا امیر ہے اگرچہ کہ وہ پوسٹ میں نہیں ہے لیکن اصل معنی میں امیر ہے کون ہے بھائی عبداللہ بن جعفر ان کے پاس جاؤ وہ جو ہے نکل کر عبداللہ بن جعفر کے پاس آتا ہے تو عبداللہ بن جعفر جو ہے اس وقت جو ہے سفر کے لیے حج کے لیے تیاری کرتے ہیں یہ جب حج کو جاتے ہیں ہم اور آپ حج کو جاتے ہیں تو ہمارا سامان ہوتا ہے ان کے پاس حج کے لیے جاتے ہیں تو حاجیوں کا سامان ہوتا ہے لے کر جا کے حاجیوں کو دیتے ہیں جی یہ جب حج کے لیے جاتے ہیں تو ڈھیر سارے اونٹے خوب چیزیں اس پر لدا دی گئی ہیں اور ڈھیر سارے سامان ہیں حج کو جو ہے پورے اونٹ بھیج کر آخری میں ایک اونٹ اپنے پاس رکھ کر نکل رہے ہیں تو یہ آدمی آ جاتا ہے آ کر کہتا ہے کہ میری حالت یہ ہے میری حالت وہ ہے تو عبداللہ بن جعفر کہتے ہیں کہ دیکھو بھائی میرا پورا ساز و سامان چلا گیا ہے ایک اونٹنی ہے جس میں نے میرے خاص چیزیں رکھی ہیں اور اس میں ایک تلوار بھی لٹک رہی تھی جو خطرناک تلوار تھی تلوار کا مٹھ سنے کا تھا اور اوپر کی انی سنے کی تھی اس کی دھار سنے کی تھی تو یہ جو ہے لٹک رہی تھی تو عبداللہ بن جعفر کہتے ہیں کہ مجھے معاف کرنا میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے صرف ایک اونٹنی ہے اسے آپ لے لیجئے صرف ایک اونٹنی ہے جس میں سفر کرنے والا ہوں یہ آپ لے لیجئے جب وہ بدوی اونٹنی پر بیٹھا تو بولے کہ اس کے جو ہے بغل میں جو تلوار لٹک رہی ہے اسے غلط استعمال نہیں کرنا اس کا صحیح استعمال کرنا اب یہ جو تلوار جو میں آپ کو دے رہا ہوں اس کی قیمت 1000 دینار کی ہے آج کے حساب سے آپ لگائیں گے تقریباً جو ہے ہو سکتا ہے کہ 50-60 لاکھ تک آئے 1000 دینار کا جو ہے تلوار اس میں لٹک رہا ہے اسے صحیح معنی میں استعمال کرنا وہ بدوی پلٹ کر بھی نہیں دیکھا اونٹی لے کے جو ہے رفو چکر ہو گیا اس کے بعد جو ہے ان کی جو ہے سخاوت بہت مشہور تھی ایک شاعر ان کے پاس آیا گھر میں آ کر بیٹھا تو ان کی بہت تعریف کی اور تعریف میں کہتا تھا کہ میں نے پرسوں خواب دیکھا
میں نے پرسوں خواب دیکھا، خواب میں مجھے ایک بہترین لباس پہنایا گیا ہے جو ریشم کا ہے، بڑا قیمتی لباس پہنایا گیا ہے، اتفاق سے آپ مجھے پہنا رہے ہیں، اتفاق سے آپ اپنے ہاتھوں سے مجھے جو ہے یہ ریشمی لباس پہنا رہے ہیں۔ اور جب میں خواب دیکھا تو خواب کی تعبیر جو ہمارے یہاں کرتے ہیں ان کے پاس گیا، تو میں نے کہا کہ بھائی یہ کب ہوگا، یہ کب ہوگا کہ مجھے عبداللہ بن جعفر ان کے ہاتھوں سے اتنی قیمتی لباس پہنائے، یہ کب ہو سکتا ہے؟ تو تعبیر کرنے والے نے کہا کیوں نہیں ہو سکتا، وہ تعبیر کرنے والے نے کہا کیوں نہیں ہو سکتا، جاؤ عبداللہ بن جعفر کے پاس، ضرور تمہاری تعبیر پوری ہو جائے گی۔ تو یہ کہہ کر میں آپ کے پاس آیا ہوں، یہ خواب میں پرسوں دیکھا۔ تو عبداللہ بن جعفر سمجھ گئے کہ یہ آدمی کیا کہنا چاہتا ہے، تو فوراً جو ہے غلام کو حکم دیتے ہیں، جاؤ وہ حریر کا جو بہترین لباس ہے وہ لے کر آؤ۔ وہ لباس لاتا ہے آدمی تو ان کو دے دیا جاتا ہے۔ جب یہ آدمی اٹھ کر جاتا ہے تو عبداللہ بن جعفر کہتے ہیں کتنا جو ہے نادان آدمی ہے تو، میرے پاس اس کے علاوہ اس سے جو ہے کئی درجے قیمتی لباس ہے، تو نے خواب میں اسے نہیں دیکھا تو نے خواب میں اسے نہیں دیکھا، اگر تو وہ خواب میں دیکھ لیتا تو ہو سکتا تھا وہ لباس بھی تجھے مل جائے، لیکن تیری خواب جو ہے چھوٹی تھی تو یہ چیز دیکھ کر تو نکل جا۔ ایک مرتبہ جو ہے بوڑھا حبشی ان کے جو ہے مجلس میں آیا، بوڑھا تھا، آ کر اشعار پڑھتا ہے، تو جیسے اشعار پڑھا ایک ایک شعر کے لیے دس دس اونٹ، ایک ایک شعر کے لیے دس دس اونٹ، دس اس کے بعد ملٹیپل 100 دیتے ہی جا رہے۔ اس کے بعد شعر ختم ہو گیا تو اس ڈھیر سارے اونٹ لے کر نکل گیا، تو ان کے ساتھ جو لوگ تھے بولے کہ بھائی یہ کیا ہے، وہ ایک شعر پڑھ رہا آپ دس اونٹ، ایک شعر پڑھ رہا آپ دس اونٹ، اتنا سارا دینے کیا ہو جائے، وہ تو بوڑھا آدمی تھا۔ تو عبداللہ بن جعفر کہتے ہیں کہ آدمی تو بوڑھا تھا، بلا شبہ اس کے سر کے بال جو ہے سفید ہو گئے تھے، آدمی کالا رنگ کا تھا، لیکن یہ سفید بال کی اتنی اہمیت ہے کہ اگر اس کے بجائے ایک ایک بال کے 100 اون بھی دیا جائے تو بہت کم ہے، تو میں نے اسے جو بھی دیا یہ بالکل کم ہے۔ میں پوچھتا ہوں حاتم تائی کہاں ہے، یہ سخاوت کے سامنے حاتم تائی کہاں ہے، طفل مکتب ہے اس آدمی کے سامنے عبداللہ بن جعفر۔ ایک مرتبہ ہوتا ہے کہ ان کا ایک دوست تھا جو عراق میں رہتا تھا، وہ بھی شاعر تھا، وہ ایک مرتبہ خط لکھ کر کہتا ہے کہ میں جو ہے غلطی سے ایک ایسے مسئلے میں پھنس گیا ہوں جس کی وجہ سے مجھے ایک دیت دینی ہے۔ دیت کہتے ہیں اسلامی حکم کو جس میں 120 اونٹ ہوتے ہیں، ایک دیت کو کہتے ہیں 120 اونٹ۔ تو وہ آدمی لکھتا ہے، کہتا ہے کہ مجھے کسی نہ کسی وجہ سے جو ہے ایک دیت مجھ پر آ گئی ہے، مجھے دیت دینا ہے۔ تو فوراً عبداللہ بن جعفر 120 اونٹ بھیجتے ہیں، چند دنوں کے بعد کہتا ہے کہ پھر دیت آ گئی، پھر 120 اونٹ بھیجتے ہیں، تیسری مرتبہ کہتا ہے کہ پھر دیت مجھ پر، خون بہا مجھ پر واجب آ گیا، تو پھر 120 اونٹ بھیجتے ہیں۔ ایسے کرتے کرتے تقریباً وہ 5 مرتبہ بھیجتا ہے، اور 5 مرتبہ 120 اونٹ بھیجتے ہیں، اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ دوبارہ پوچھنے شرم نہیں آنا، اس کے بعد ہی ضرور پیش آئے تو ضرور پوچھ لینا، شرم نہیں کھانا۔ یہ تھے میرے دوستو عبداللہ بن زبیر، ان کے تعلق سے اور بھی ڈھیر سارے واقعات آتے، ابن حجر کہتے ہیں کہ ان کے ایسے واقعات ہیں کہ اگر بیان کرتا جائے تو آدمی تھک جائے گا۔ انشاٹ میں کہتا ہوں، ابن حجر کہتے ہیں انشاٹ یہ ہے کہ پورے اسلامک ہسٹری میں 10 ایسے لوگ ہیں جن کو جو ہے یہ صفت حاصل تھی، اس میں سے 10 لوگوں میں سے بھی ان کی ایک امتیازی اہمیت ہے اللہ کی راہ میں سخاوت کرنے کا۔ ان کے تعلق سے آتا ہے کہ ایک مرتبہ ایک زمیندار ان کے پاس آیا، حضرت علی کا دور تھا، زمیندار آ کر ان کے پاس کہتا ہے کہ میرا مسئلہ جو یہ ہے کہ میری زمین حکومت کے ہاتھوں پھنس گئی ہے، پتا نہیں پیپر صحیح نہیں تھے تو حکومت کے ہاتھ میں پھنس گئی، آپ اللہ کے لیے سفارش کیجئے، علی آپ سے بہت جو ہے محبت کرتے ہیں، کسی نہ کسی طریقے سے وہ زمین مجھے لے کر دے دیجئے۔ یہ لے کر جو ہے حضرت علی کے پاس جاتے ہیں، جا کر جو ہے اتنے بہترین انداز سے دلائل پیش کرتے ہوئے کتاب و سنت سے حضرت علی کو سمجھاتے ہیں، اب دلائل کتاب و سنت، اس کے بعد عبداللہ بن جعفر، علی کہتے ہیں کہ بھائی اس آدمی کو زمین دے دو۔ وہ زمیندار زمین لے کر جاتا ہے تو دوسرے دن 40,000 درہم ان کے لیے بھیجتا ہے، تو عبداللہ بن جعفر جو ہے اس آدمی کو خط لکھتے ہیں اور پیسے واپس کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہم ایسے لوگ ہیں جو ہمارے احسانات کو بیچتے نہیں، میرے احسان کا یہ 40,000 درہم سے اسے جو ہے تو خریدنے کی کوشش مت کرنا، ہم ایسے لوگ ہیں جو احسانات بیچتے نہیں۔ ان کے تعلق سے آتا ہے کہ آخری زندگی میں یہ اتنا خرچ کرتے تھے، ایک مرتبہ حسین آ کر کہتے ہیں کہ آپ کو اللہ رحم کرے، آپ اتنا خرچ کیوں کرتے ہیں، آپ کے خرچ کو جو لوگ غیر مستحق ہیں وہ اس سے بدسلوکی کرتے ہیں، آپ کے اس سخاوت کا غلط استعمال کرتے ہیں۔ تو عبداللہ بن جعفر کہتے ہیں کہ لوگوں کو شراب پینے کی عادت پڑ جاتی ہے، لوگوں کو دوسرے برائیوں کی عادت پڑ جاتی ہے، دوسرے کاموں کی عادت پڑ جاتی ہے، مجھے یہ عادت پڑ گئی کہ لوگ پوچھیں تو میں دے دیتا ہوں،
مجھے یہ عادت پڑ گئی لوگ پوچھے تو میں بے تحاشا دیتا ہوں, مجھے یہ عادت پڑ گئی ہے میں اسے روک نہیں سکتا. تو حسین خاموشی سے, اگرچہ کہ حسین بھی کیا ہے اللہ تعالیٰ کے جو ہے زمین میں چلتی پھرتی نشانی ہے سخاوت میں, وہ آ کر ان کے پاس کہتے ہیں تو عبداللہ بن جعفر کا جو ہے یہ جواب سن کر وہ چلے جاتے ہیں. ہوتا یہ ہے کہ آخری زندگی میں سخاوت کر کر کے ڈھیر سارا قرض ہو گیا تھا کہ یہاں تک کہ جو ہے یہ قرض دے دے کر ان کا پورا مال ختم ہو گیا تھا, اور آخری زندگی میں بوڑھے بھی ہو گئے تھے, اب تجارت اتنی پختی نہیں تھی, تو اس وجہ سے ہوا یہ کہ یہ بہت پریشان ہو گئے. لوگ آتے تھے اب کم کم دینے لگے, پورا ختم ہو گیا کم کم دینے لگے. تو ایک مرتبہ جمعے کی نماز میں جاتے ہیں, جب یہ جمعے کی نماز میں جاتے ہیں ویسا سخی داتا لوگوں کے درمیان چل کر جائے ہوگا کیا, یہ جمعے کے لیے جاتے ہیں تو ڈھیر ساری پبلک ان کے ساتھ ہوتی ہے, یہ آنے کے بعد مسجد بھر جاتی ہے, ایک آدمی آئے مسجد بھر گئی, کیسے, کیونکہ ان کے ساتھ ڈھیر سارے لوگ ہیں. تو ایک مرتبہ جمعے میں آ کر جو ہے بیٹھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں, کہتے ہیں اے اللہ اے الہی تو نے مجھے ایک ایسی عادت دی ہے جسے میں چھوڑ نہیں سکتا, تو نے مجھے ایک ایسی عادت دے رکھی ہے جسے میں ترک نہیں کر سکتا. اے اللہ میں تجھ سے دعا کرتا ہوں کہ ایک زمانے میں تو نے مجھے بہت مال دے رکھا تھا, میں نے خوب خرچ کیا, اب وہ قدرت نہیں ہے رب العالمین, اب وہ طاقت نہیں ہے, اے اللہ مجھے ذلیل کرنے سے پہلے اس زمین سے اٹھا لے. دعا سچے دل سے نکلی تھی, دعا کرتے ہیں, یہ جمعے کا وقت تھا اور دوسرے جمعے میں عبداللہ بن جعفر کے لاش پر لوگ نماز پڑھ رہے ہیں, دعا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی فوراً دعا قبول کر لیتا ہے. میرے دوستو ان کی زندگی سے نصیحت یہ ہے کہ آدمی اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے بے دریغ خرچ کرے. منافق اور مومن میں فرق یہ ہے کہ مومن خرچ کرتا ہے, منافق خرچ نہیں کرتا. مومن لوگوں کی تکلیف کو سمجھتا ہے لیکن منافق نہیں سمجھتا, اسے صرف اپنی پیکٹ کی تکلیف نظر آتی ہے, پیکٹ چھوٹی ہوگی پیکٹ بڑی ہوگی یہ منافق سوچتا ہے, لیکن مومن سامنے والوں کی سوچتا ہے. چند اشعار پڑھ کے اپنی بات ختم کرتا ہوں. ایک شاعر کہتا ہے, ایک جو ہے سخی دادا کو دیکھ کر, لو کان بیدہ غیر روحی لجاد بها فلتق اللہ سائل, یہ آدمی ایسا ہے اس کے ہاتھ میں جو ہے اس کے روح کے علاوہ جتنی بھی چیزیں سب جو ہے دے دیتا ہے, اس آدمی کے تعلق سے ڈر یہ ہے کہ کہیں اس کی روح بھی نہ دے دیں, اس آدمی کے تعلق سے ڈر یہ ہے کہ کہیں یہ اس کی روح کا بھی صدقہ نہ کر دے. اسی لیے جو لوگ پوچھتے ہیں اللہ سے ڈر کر پوچھیں, جو لوگ اس کے پاس پوچھتے ہیں اللہ سے ڈر کر پوچھتے ہیں. ایک دوسرا شاعر کہتا ہے, یہ آدمی ایسا ہے کہ اس کے پاس آدمی لینے کے لیے آتا ہے تو اسے اتنی عزت ملتی ہے گویا کہ دے رہا ہے. یہ آدمی کے پاس جب آدمی لینے کے لیے آتا ہے تو یہ دینے والا لینے والے کی اتنی عزت کرتا ہے لینے والا یہ سمجھتا ہے کہ میں دے رہا ہوں. اس سے بڑی جو ہے سخاوت کی کیا دلیل ہے؟ اللہ اکبر. یہ تھے میرے دوستو عبداللہ بن جعفر, جمعے کے دن وفات پا گئے. جب وفات پائے تو ان کی عمر تقریباً 75 سال کی تھی, 80 سال کی تھی, اور اس کے بعد انہوں نے اپنے بچوں کے لیے ڈھیر سارا مال دیر چھوڑ رکھا تھا, اور بچے بھی انہیں کی طریقے سے سخاوت کرتے تھے. بس اسی سے اپنی بات ختم کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو بھی سنا ہے جو بھی کہا ہے اس کے مطابق عمل کرنے کی سب سے پہلے کہنے والے کی توفیق دے, اور اس کے بعد سامعین کو توفیق دے. الناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.